अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल आप सबके लिए लेकर आता है बहुत ही मज़े के इंटरेस्टिंग नावल्स। ऐसे ही आपके फरमाइश के मुताबिक मैं लेकर आई हूँ नावल तेरे शहर सितमगर में। इसको तहरीर किया है फरियाल ख़ान ने। लेकिन एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पर आने वाले तमाम नॉवेल्स की वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए अब मैं आपका इंतज़ार नहीं करवाऊँगी और शुरू करती हूँ तेरे शहर सितमगर में एपिसोड 7। बोझल सी रात गुजर चुकी थी और नया दिन निकल आया था, लेकिन बेनी की दुनिया तो मानो उस जुमले पर रुक सी गई थी। मैं वहाँ आकर तुमसे बात करूँगा। वो चुपचाप मामूल के कामों में मसरूफ़ थी। आज उसने मामूल के मुताबिक कपड़े बदलकर बाल भी नहीं संवारे थे और उसकी इस उदासी को सिर्फ काशान ने महसूस किया क्योंकि वो उसकी चुप की वजह जो जानता था, लेकिन न जाने क्यों वो उससे दोबारा कोई बात नहीं कर पाया था। मेरा सामान बांध दिया बेनी तूने? नाश्ता मुकम्मल करने के बाद पाशा हाथ साफ करके खड़े हुए। जी दादा, कमरे में रखा है। बेनी भी सोफे पर से उठ गई। मैं लेकर आता हूँ सामान। काशान भी उठकर अंदर कमरे में चला गया। क्या हुआ तुझे? तबीयत ख़राब है? उन्होंने बेनी की उतरी हुई शक्ल देखकर प्यार से पूछा। हाँ, सर दर्द की वजह से नींद नहीं पूरी हुई। उसने नज़र झुकाते हुए बात बनाई क्योंकि उन्हें फ़िलहाल वो असल वजह नहीं बताना चाहती थी। लीजिए दादा। काशान ने बैग लाकर पास रखा। वो अपने कुर्ते की जेब में हाथ डालकर कुछ निकालने लगे। ये ले बेनी, ये तेरी खर्ची है और शानी ये तेरी। उन्होंने बराबर वैसे दोनों को दिए। अब इससे जो चाहो ले लेना और एक दूसरे से लड़ना नहीं, और शानी तो ख़ास तौर पर इससे बिल्कुल नहीं लड़ना, इसकी तबीयत ठीक नहीं है। उन्होंने सख्ती से ताकीद की तो उसने फर्माबरदारी से सर हिलाया। चलो अब मैं चलता हूँ, दोनों एक दूसरे का ख्याल रखना। हाँ, उन्होंने बैग उठाते हुए कहा और दोनों को अल्लाह हाफिज़ कहकर घर से निकल गए, जहाँ आप सिर्फ ये दोनों रह गए थे जिन्होंने अब तक बराह रास्त आपस में कोई बात नहीं की थी। बेनी ने टेबल पर से नाश्ते के बर्तन समेट कर ट्रे में इकट्ठा किया और उन्हें लेकर किचन की जाने बढ़ गई। काशान भी अपने कप में बची चाय ख़त्म करने के बाद उसे खाली करके किचन में आया। कल क्या बात हुई उससे? काशान ने कप स्लिप पर रखते हुए संजीदगी से पूछा। वो वापस आकर बात करेगा। सिंक पर बर्तन धोती बेनी ने बिना पलटे ही जवाब दिया। वो चंद लम्हे यूं ही खड़ा उसके पुश देखता रहा जैसे कुछ कहना चाहता हो, लेकिन फिर शायद इरादा मुलतवी करते हुए वहाँ से चला गया। काम से फारिग होकर बेनी ने कमरे में आकर फिर अपना मोबाइल चेक किया, जिस पर अब तक बाबर की जानिब से कोई कॉल या मैसेज मौसूल नहीं हुआ था, वरना आज से कबल वो सुबह उसे एक मैसेज ज़रूर करता था। उसने खुद ही बाबर का नंबर मिलाकर मोबाइल कान से लगाया। आपका मिलाया हुआ नंबर इस वक्त बंद है, बराए मेहरबानी कुछ देर बाद कोशिश कीजिए। दूसरी जानिब से ये रिकॉर्डिंग सुनकर वो दंग रह गई और बेसाख्ता उसके जहन में काशान की बात गूंजी। मैं दावे के साथ कहता हूँ कि तेरी हकीकत जानने के बाद 2 दिन तो क्या, वो सारी ज़िंदगी कभी पलट कर नहीं आएगा और तू बस इंतज़ार करती रह जाएगी। बेनी के दिल पर क्या गुजर रही थी ये सिर्फ वही जानती थी। इंतज़ार के ये 2 दिन 2 सदियों के मानन कठिन थे उसके लिए, लेकिन दिल का हाल चाहे जो भी हो, दुनिया में उसी तरीके से जीना पड़ता है। सो वो भी बेदिली से ही सही मगर मामूल के काम निपटा रही थी। उसने कई मरतबा बाबर को कॉल की मगर उसका नंबर मुसलसल बंद था। उसने काफ़ी मैसेजेस छोड़ दिए थे मगर जवाब से पर था। वो दिल ही दिल में ख़ुद को तसल्ली दे रही थी कि 2 दिन बाद वो ज़रूर वापस आएगा। अब ये बात अलग थी कि धड़का तो उसे भी लगा हुआ था कि अगर वो वापस ना आया तो। उन्हीं सब में सोचों में गुम उसने काम समेटा और अब मोबाइल लिए लाउंज के सोफे पर बैठी थी। एक रात में ही वो बहुत शिकस्ता लगने लगी थी। आपका मिलाया हुआ नंबर इस वक्त बंद। एक ही रिकॉर्डिंग बार बार सुनने के बाद उसने ज़िद होकर मोबाइल कान से हटाया और थक कर सोफे के पुस्तर सर टिकाकर आंखें मोल लीं। तुम कभी मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे ना? उसे अपना बचकाना सवाल याद आया। कभी सुना है कि चांद अपनी चांदनी को या फूल अपनी खुशबू को छोड़कर गया हो? उसके सवाल पर बाबर ने उल्टा सवाल किया था। नहीं, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि मैं तुम्हें छोड़कर चला जाऊँगा? उसने गंभीरता से कहा था तो वो खुशी से मुस्कुरा दी थी, लेकिन अभी उसकी बातें याद करके बेसाख्ता एक आंसू उसकी बंद आँख के किनारे निकलकर कनपट्टी की जानिब फिसला और उसे लगा कि शायद वो बातें महज बातें ही थीं, महज बातें। दिन ढल गया था, रात निकल आई थी मगर उस रात में कुछ भी खुशनुमा नहीं था, या शायद था भी तो बेनी को महसूस नहीं हो रहा था, जो छत के फर्श पर बाउंड्री से टेक लगाए छोटे बच्चों की माने सिसक कर बेआवाज़ रोते हुए अपने आंसू साफ करती जा रही थी जो मुसलसल बह रहे थे।
وہ کسی کے سامنے اپنی تڑپ عیاں نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے سب سے چھپ کر یہاں دبک کر بیٹھی اپنی ادھوری محبت کا ماتم منا رہی تھی۔ رو رو کر اس کی آنکھیں، ناک بلکہ پورا چہرہ ہی سرخ ہو گیا تھا، اور مزید کسر اس ضبط نے پوری کر دی تھی جو وہ خود پر کر رہی تھی کہ کہیں وہ بلک بلک کر بلند آواز نہ رو پڑے۔ اس کی سانسیں بے ترتیب ہو رہی تھیں، ہونٹ لرز رہے تھے اور آنکھیں بہہ جا رہی تھیں۔ اسے لگ رہا تھا کہ اگر وہ واپس نہ آیا تو اس کا دل درد سے پھٹ جائے گا۔ کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہے؟ کاشان آہستہ سے کہتے ہوئے اس کے برابر میں آ بیٹھا، جس کی آمد کے باعث وہ چونکی نہیں، کیونکہ اس سے تو اب کچھ نہیں چھپا تھا۔ تیرے رونے سے واپس نہیں آئے گا بینی، مان لے اس سچ کو۔ اس نے دکھی دل سے حقیقت بتائی۔ نہیں، اسے واپس آنا پڑے گا شانی، اسے آنا پڑے گا۔ اس نے یوں ہی روتے ہوئے نفی کی۔ اگر وہ نہیں آیا تو میں مر جاؤں گی، میں مر جاؤں گی۔ وہ کرب کی انتہا پر تھی۔ رو رو کر ہلکان ہوئی اس لڑکی کو دیکھ کر کاشان کو اندازہ ہوا کہ یہ محبت کے پرخار سفر پر بہت دور نکل چکی ہے، جہاں سے واپسی اب شاید ناممکن تھی۔ چند لمحے یوں ہی اسے دیکھتے رہنے کے بعد بے ساختہ کاشان نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ ہمدردی کی حدت پا کر اس کے ضبط کا بندھ ٹوٹا اور وہ اس کی شرط دبوچے بلک بلک کر رو پڑی، جسے اس نے کچھ بھی کہے بنا جی بھر کر رونے دیا۔ اب تو میری بھی دعا ہے کہ وہ واپس آ جائے، میں غلط ثابت ہو جاؤں، وہ اس کا سر سہلاتے ہوئے دھیرے سے بولا۔ وہ روئی جا رہی تھی اور وہ چپ چاپ اس کا سر سہلا رہا تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ بینی کو اس وقت کسی نصیحت کی نہیں بلکہ سہارے کی ضرورت تھی۔ کبھی کبھی بڑے سے بڑے فلاسفر کو بھی نصیحت یا فلاسفی کے ہزاروں الفاظ نہیں بلکہ صرف ایک کندھا چاہیے ہوتا ہے جس پر سر رکھ کر وہ چند آنسو بہا سکے، اپنا دل ہلکا کر سکے۔ اور وہ تو پھر ایک نادان لڑکی تھی جو غلطی سے سفر پر چل پڑی تھی، جہاں قدم قدم پر آنسو منتظر ہوتے ہیں۔ غم زندگی، غم بندگی، غم جاوداں، غم دو جہاں، میری ہر نظر تیری منتظر، تیری ہر نظر میرا امتحان۔ بڑی مشکل سے انتظار کی سولی پر لٹکتے ہوئے 2 دن گزر گئے تھے، لیکن اس کی ابھی تک کوئی خبر نہیں تھی جس کی بینی شدت سے منتظر تھی۔ وہ اس وقت بے سود سی اپنے بستر پر ایسے پڑی تھی جیسے جسم میں جان ہی نہ ہو۔ تبھی ایک کونے میں پڑا اس کا موبائل بجا، جسے اٹھا کر دیکھنے پر وہ بجلی کی سی تیزی سے اٹھ بیٹھی، گویا اس کے جسم میں زندگی دوڑ گئی ہو۔ اس نے خوشی سے کانپتے ہاتھوں سے کال ریسیو کر کے موبائل کان سے لگایا۔ بابر؟ اس کی خوشی انتہا پر تھی۔ میں تمہیں ایڈریس بھیج رہا ہوں، تھوڑی دیر تک تم مجھے اس جگہ پر ملو بینی۔ وہ سنجیدگی سے سیدھا اصل بات پر آیا۔ ہاں، میں بس ابھی آئی۔ وہ اس کا حکم بجا لانے کو تیار تھی۔ بابر سے یہ مختصر بات کر کے وہ فوراً اٹھی اور تیزی سے کاشان کے کمرے میں آئی، جہاں وہ ٹیکسی اسٹینڈ پر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ شانی، وہ آ گیا ہے، وہ خوشی سے بتاتے ہوئے اس کی جانب آئی تو وہ اپنی جگہ پر حیران رہ گیا۔ بابر نے اسے ایک ایسے پارک میں بلایا تھا جو صرف نام کا پارک تھا، کیونکہ یہاں صرف گھاس اور کچھ ٹوٹے پڑے جھولوں کے سوا اور کچھ نہیں تھا، جبکہ صبح کا وقت ہونے کے باعث یہ جگہ بالکل ہی سنسان ہو رہی تھی۔ کاشان اور بینی اس وقت پارک کے وسط میں بنے ایک گول ہٹ کے نیچے کھڑے تھے، جہاں کچھ سیمنٹ کی بینچز بھی موجود تھیں اور سرخ اینٹوں سے بنے 4 ٹریک مختلف سمتوں سے اسی ہٹ کی جانب آ رہے تھے۔ کاشان ایک بینچ پر دونوں ہاتھ آپس میں پیوست کیے آگے کو جھک کر سنجیدہ تاثرات لیے بیٹھا تھا، جبکہ بینی بے حد بے چینی سے یہاں وہاں ٹہلتے ہوئے شدت سے اس کے منتظر تھی۔ اس نے پچھلے 2 دنوں سے ہی یہی ہلکا سرمئی سوٹ پہنا ہوا تھا، جس کے ساتھ کا گہرا سرمئی پرنٹڈ دوپٹہ سینے پر اوڑھے، آدھے بالوں میں کیچڑ لگائے وہ ایسی لگ رہی تھی جیسے لمبے عرصے سے بیمار ہو اور آج کوئی شفا لے کر آنے والا ہے، جس کا وہ بے صبری سے انتظار کر رہی تھی۔ کاشان بس اس پاگل لڑکی کو دیکھ کر رہ گیا۔ تبھی بینی سامنے دیکھتے ہوئے جگہ رک گئی، کیونکہ سرخ اینٹوں سے بنے ٹریک پر متوازن انداز میں چلتے ہوئے بلیک جینس پر وائٹ شرٹ پہنے بابر انہی کی طرف آ رہا تھا۔ نظریں ملنے پر بابر نے مسکراتے ہوئے اپنے دونوں بازو کھولے، گویا اعلان کر رہا ہو کہ دیکھو میں آ گیا۔ خود پر قابو نہ رکھتے ہوئے بینی خوشی کے عالم میں بھاگتی اس کی جانب لپکی۔ کاشان بھی حیران سا اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا تھا۔ وہ ہر خدشہ بالائے طاق رکھ کر دیوانہ وار آ کے اس کے گلے لگ گئی، جو خود بھی کافی قریب آ چکا تھا، اور جواباً اس نے دھیرے سے بینی کے گرد بازو حمائل کیے۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں گم کاشان کی موجودگی کو ایسے فراموش کر گئے تھے جیسے وہ یہاں موجود ہی نہ ہو۔ شکر ہے تم واپس آ گئے، خوشی سے کانپتے لہجے میں کہتے ہوئے اس کی آنکھیں چھلک پڑی۔ بابر نے اسے دھیرے سے الگ کیا۔ کیوں، تمہیں کیا لگا تھا کہ میں نہیں آؤں گا؟ اس نے آنسو پوچھتے ہوئے نرمی سے بینی کے آنسو صاف کیے۔ ہاں، میں ڈر گئی تھی، اس نے اعتراف کیا۔ اور تمہیں کس نے ڈرایا تھا؟ اس نے مصنوعی انداز میں آنکھیں سکیڑ کر پوچھا۔ بینی نے بے ساختہ کاشان کی جانب گردن موڑی، جو سنجیدگی سے انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ یہ اینگری ین مین کون ہے؟ بابر نے کاشان کو دیکھتے ہوئے جاننا چاہا۔
आओ तुम्हें मिलवाती हूँ। वो बाबर का हाथ पकड़े उसे लेकर आगे बढ़ी और काशान के मुकाबिल ला खड़ा किया। ये शानी, मेरा मतलब काशान है, उसने पुरजोशी से तारुफ करवाया। और शानी, ये है बाबर, जो सब जानने के बावजूद वापस आ गया है। अब की बार उसके लहजे और आंखों में मोहब्बत ओत आई थी। हाय। बाबर ने खुशदिली से मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया। काशान जवाब देने के बजाय सिपाट अंदाज में हाथ मिलाया। उसे लग रहा था कि बाबर को पहले भी कहीं देखा है, मगर कहाँ ये याद नहीं आया। तो आप हैं वो शानी जिनका जिक्र हर वक्त बेनी की ज़ुबान पर होता है। और उसने हाथ छोड़ते हुए दिलचस्पी से कहा। उनकी मुलाकात पर बेनी भी काफ़ी खुश थी। पहली बात तो ये कि शानी, मैं सिर्फ अपने दोस्तों के लिए हूँ, तुम मुझे काशान ही कहो। उसके बरक्स काशान का अंदाज़ काफ़ी सर्द मोहरी था। और दूसरी बात कि बेनी की ज़ुबान पर मेरा जिक्र होता है, नहीं होता था। अब तो ज़ुबान, जहन और दिल सब पर तुम्हारा ही कब्ज़ा है। उसने उसी अंदाज में मज़ीद कहा तो बेनी की मुस्कुराहट सिमट कर गायब हुई। तो आपको कोई एतराज़ है मेरे कब्ज़े से? बाबर की दिलचस्पी मज़ीद गहरी हुई। नहीं, मैं भला कौन होता हूँ एतराज़ करने वाला? वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में धीरे से हंसा। उसका ये रवैया बेनी की समझ से बाहर था। हाँ, लेकिन अगर इसे किसी ने नुकसान पहुँचाया तो फिर मैं उसका लिहाज नहीं करूँगा। अगले ही पर उसने संजीदगी से बावर करवाया। ये आप बता रहे हैं या मुझे धमकी दे रहे हैं? बाबर के इत्मीनान में कोई फ़र्क नहीं आया था। ये दोनों ही बातें दुरुस्त हैं। उसने भी कोई मुरब्बत नहीं निभाई। ये तुम दोनों क्या बातें कर रहे हो? बिला आखिर बेनी ने ही ज़च होकर मुदाखलत की। ये बताओ कि तुम कहाँ गायब हो गए थे बाबर, और तुम्हारा फ़ोन क्यों बंद था? उसने मौजू बदल कर पूछा। मेरा फ़ोन पानी में गिरकर डैमेज हो गया था, इसलिए कि ठीक होने तक मैं किसी से रब्ता नहीं कर पाया। उसने असल वजह बताई। मगर लगता है मेरी गैर मौजूदगी को किसी ने काफ़ी नेगेटिव लेकर तुम्हें मुझसे बदगुमान करने की कोशिश की। इस बीच वो मुखातिब बेनी से था, मगर उसकी तंज़ीह नज़रें काशान पर थीं जो उसे ही देख रहा था। इन डायलॉग बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम डायलॉग ही बोल सकते हो। मैं डरता नहीं हूँ किसी से। उसका तंज काशान अच्छी तरह भाप गया था, इसलिए खुद ही बोल पड़ा। हाँ, मैंने ही बेनी से कहा था कि इसकी हकीकत जानने के बाद तुम उसे छोड़ जाओगे। उसने गड़बड़ाए बिना एतराफ़ किया। लेकिन तुम गलत साबित हुए। उसकी बात मुकम्मल होते ही बाबर बोल पड़ा, जिसका फौरी तौर पर उसने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बेनी का माजी क्या था क्या नहीं, क्योंकि मुझे इसके साथ मुस्तकबिल गुजारना है, माजी नहीं। इसीलिए आप बेनी के जहन में मेरे हवाले से उल्टे सीधे खदशे डालना छोड़ दें। उसने भी मजबूत अंदाज में अपना इरादा बताते हुए उससे बावर करवाया। उसे मोहब्बत पाश नज़रों से देखती बेनी के लब फ़ख्र से मुस्कुराए, जबकि काशान की नज़रों में बाबर के लिए कोई पसंदीदगी नहीं थी, और यही कैफियत बाबर की काशान के लिए थी। बाबर से मिलने के बाद काशान ने खुश खुश बेनी को वापस घर छोड़ा और ख़ुद टैक्सी लेकर अपने काम पर निकल गया, लेकिन सारा वक्त उसका ध्यान बाबर पर ही अटका रहा। अव्वल वो ये सोच सोच कर उलझ रहा था कि उसने बाबर को पहले कब और कहाँ देखा है, मगर वो ठीक तरह कुछ याद नहीं कर पा रहा था। दोइम, उसे गैर महसूस अंदाज में बाबर कुछ ख़ास मुतासर नहीं कर सका था। कल तक बेनी की उजड़ी हुई हालत देखकर एक पल खुद वो भी दुआ कर बैठा था कि काश बाबर वापस आ जाए, उसका दावा गलत साबित हो जाए। वो वापस आ गया था, जिसके साथ ही बेनी की आंखों की चमक और लबों की मुस्कान लौट आई थी। मगर न जाने क्यों काशान इन सब से खुश नहीं था। कोई अजीब सा एहसास, कोई नासमझ सी चुभन उसे मुसलसल बेचैन कर रही थी, और यही वजह थी कि वो बाबर से काफ़ी रुखाई से मिला, हत्ता कि उससे झूठी मुरव्वत भी न निभाई गई। और ऐसा क्यों हो रहा था ये खुद वो भी समझने से कासिर था। पूरा दिन इन्हीं सोचों में गलता अपना काम पूरा करके जब सूरज ग़ुरूब होने के बाद वो घर वापस लौटा तो घर में दाखिल होते ही खाने की लजीज खुशबू ने उसे पल भर को मबहूत कर दिया, और मज़ीद ताज्जुब उसे घर की हालत देखकर हुआ। ये छोटा सा घर नफासत से सिमटा हुआ था, जैसे आज किसी ने बड़े दिल से सफाई की हो। अरे तू आ गया? बेनी की आवाज़ पर वो उसकी जाने मुतवज्जे हुआ। बेनी ने स्किन कलर का सादा सा कॉटन का सूट ब्राउन दुपट्टे के साथ पहना हुआ था। सारे बालों की ढीली मगर नफीस और सिमटी हुई चुटियाँ बनाए वो बहुत ही हशाश बशाश लग रही थी। गालिबन आज 2 रोज़ बाद उसने कपड़े बदल कर अपना हुलिया दुरुस्त किया था। जल्दी से हाथ मुँह धोकर आ जा, तब तक मैं खाना लगाती हूँ, वो कहती हुई आगे आई। तेरी पसंद के कोफ्ते बनाए हैं, गरम गरम है, जल्दी से आ जा।
وہ خوشی خوشی اسے بتاتے ہوئے کچن کے جانے بڑھ گئی۔ وہ یوں ہی کھڑا پرسوچ انداز میں اس کا تجزیہ کرنے لگا کہ 2 دن سے جس لڑکی کو نہ کھانے کا ہوش تھا نہ پہننے کا، یکدم اس کی حالت اتنی بدل گئی کہ اس نے نہ صرف خود کو سنوارا بلکہ گھر چمکا کر کچن کو بھی رونق بخشی۔ اور ان سب کی وجہ کون تھا؟ وہ ایک اجنبی شخص جو کچھ ہی عرصے میں اس پاگل لڑکی کو زندگی کی مانند عزیز ہو گیا تھا۔ کیسا لگا؟ بینی نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے جاننا چاہا۔ بہت اچھا، بڑے دن بعد آج اتنا اچھا کھانا بنایا تو نے، کاشان نے ٹی وی دیکھتے ہوئے تعریف کی۔ ابے میں کھانے کی بات نہیں کر رہی، میں پوچھ رہی ہوں تجھے بابر سے مل کر کیسا لگا؟ اس نے تصدیق کی۔ کاشان نے گردن موڑ کر پل بھر کو بینی کی جانب دیکھا جو پر امید نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دونوں حسب معمول کھانا کھانے کے بعد لاؤنج میں موجود تھے۔ بینی ڈبل صوفے پر کاشان سے ذرا فاصلے پر بیٹھی تھی اور وہ ٹی وی دیکھنے میں مگن تھا، مگر اس کی بات سن کر ٹی وی پر سے توجہ ہٹ گئی۔ بتا نا، تیرا خدشہ دور ہوا یا نہیں؟ اب تو تجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے نا بابر سے؟ اسے خاموشی سے خود کو تکتا پا کر بینی نے اصرار کرتے ہوئے دوبارہ جاننا چاہا۔ اگر ہوا تو؟ اس نے الٹا سوال کر کے ٹٹولا۔ لو، اب بھلا کیا مسئلہ ہوگا؟ اسے سوال بے تکا لگا۔ اچھا وہ چھوڑ، یہ بتا بابر کہاں رہتا ہے، اس کا پورا نام کیا ہے، کیا کرتا ہے، اس کی فیملی میں کون کون ہے؟ اس نے فی الحال اپنے اندیشے پرے رکھ کر بابر کے حوالے سے تفصیلات جاننی چاہییں، کیونکہ اب تک دونوں کی اس کے متعلق تفصیلی بات نہیں ہوئی تھی۔ اس کا پورا نام بابر حسین ہے۔ وہ اسلام آباد میں رہتا ہے، اپنا گھر ہے اس کا، مگر فیملی میں کوئی نہیں ہے۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا، اسی لیے ان دونوں کے انتقال کے بعد اکیلا رہ گیا۔ ابھی وہ اسلام آباد میں ایک ایسی کمپنی میں جاب کر رہا ہے جو لیدر کا سامان بناتی ہیں، جیسے کہ جیکٹ، جوتے اور پرس وغیرہ، اور اسی کام کے سلسلے میں وہ کراچی آیا تھا جہاں وہ مجھ سے ملا۔ اس نے بنا کسی حجت کے سادگی سے وہ تفصیلات بتائیں جو بابر نے اسے بتائی تھیں۔ اور تو اسے کب سے جانتی ہے؟ پہلی بار کہاں ملی تھی اس سے؟ اس نے دوسرا سوال اٹھایا۔ تجھے یاد ہے کچھ ٹائم پہلے تیرے پیر پر چوٹ لگی تھی تو میں تیری ٹیکسی سے لے کر گئی تھی؟ اسی دن وہ مجھے اسٹیشن کے باہر ملا تھا، اسلام آباد سے آیا تھا، اتفاق سے میری ہی ٹیکسی کی طرف آ گیا تھا سیدھا۔ میں نے بھی چپ چاپ اسے بٹھا کر گاڑی چلا دی، مگر جب بیچ راستے میں اسے پتہ چلا نا کہ میں لڑکی ہوں تو ایسے حیران ہوا جیسے لڑکی نہیں بھوت دیکھ لیا ہو۔ وہ بتاتے ہوئے آخر میں مزے سے تالی مار کر ہنسی۔ پھر نارمل ہونے کے بعد اس نے میرے کانفیڈنس کی تعریف کی، اور جب میں نے اسے ہوٹل کے باہر چھوڑا تو اس نے کہا کہ میں پورا دن اسے اپنی ٹیکسی کی سروس دے دوں۔ مجھے بھی سودا برا نہیں لگا۔ پھر پورا دن اسے جہاں جانا تھا میں لے گئی۔ اسے اپنے شہر کے بارے میں بھی کافی بتایا۔ وہ بہت اچھے سے پیش آیا تھا میرے ساتھ، کوئی چھچور پن نہیں کیا، کوئی الٹی سیدھی بات نہیں کی۔ پھر شام کو میں اسے ہوٹل چھوڑ کر گھر آ گئی۔ وہ بتاتے ہوئے پہلی ملاقات میں کھو سی گئی تھی۔ پھر دوسری ملاقات کب ہوئی؟ اس نے سنجیدگی سے مزید کو رہتا۔ دوسری ملاقات شاید ایک ہفتے کے بعد ہوئی تھی، جب میں نعیمہ کی سلائی والے کلاس میں داخلے کا پتہ کرنے گئی تھی تو واپسی پر اسٹاپ پہ ملا تھا وہ مجھے۔ اس نے اپنی بائک پر مجھے گھر تک لفٹ دی۔ پھر تیسری ملاقات بھی ایسے اتفاق سے بازار میں ہوئی، اور پھر ان اتفاقی ملاقاتوں کے بعد طے شدہ ملاقاتوں کا سلسلہ چل پڑا۔ فون پر بات ہونے لگی ہے نا؟ وہ سادگی سے بتا ہی رہی تھی کہ کاشان نے طنزیہ انداز میں بات مکمل کر کے تائید چاہی۔ ہاں، مگر یہ سب زیادہ لمبا نہیں چلا اور اس نے دوستی کے نام پر رشتے کو لٹکانے کے بجائے جلد ہی مجھ سے اظہار محبت کر دیا، اور تو نے اسے قبول کر لیا۔ اس نے متوازن انداز میں جیسے ہی بات مکمل کی تو وہ بول پڑا۔ ہاں، کیونکہ میں بھی اس سے محبت کرنے لگی تھی، اس نے برملا اعتراف کیا۔ کاشان اسے دیکھ کر رہ گیا۔ مجھے چوٹ لگے 1 مہینہ اب مکمل ہوا ہے۔ اس کا مطلب تو بابر کو محض 1 مہینے سے جانتی ہے۔ 1 مہینے میں چند ملاقاتوں کے بعد تجھے اس اجنبی مسافر سے محبت ہو گئی جس کے بارے میں تو ٹھیک سے کچھ نہیں جانتی۔ اس نے صورتحال کا جائزہ لے کر اظہار تعجب کیا۔ جانتی تو ہوں میں اس کے بارے میں سب، کہ وہ کہاں رہتا ہے، کہاں سے آیا ہے، کیا کرتا ہے، ابھی تو بتایا تجھے۔ بینی نے بھی حیرت سے توجہ دلائی۔ تو بس وہ جانتی ہے جو اس نے تجھے اپنے بارے میں بتایا ہے، تو یہ نہیں جانتی کہ وہ سب سچ ہے یا جھوٹ۔ اس نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے تصحیح کی تو بینی کی حیرت مزید بڑھ گئی۔ وہ مجھ سے جھوٹ کیوں بولے گا بھلا؟ وہ الجھی۔ پتہ نہیں، لیکن اس نے جو کہا وہ سچ ہے، اس بات کا کوئی ثبوت ہے تیرے پاس؟ اس نے صاحب کوئی سے لا علمی ظاہر کرتے ہوئے سوال کیا۔ وہ پل بھر کو ساکت ہو کر لاجواب ہو گئی۔ نہیں ہے نا، بس اس نے کہا اور تو نے مان لیا۔ اسے خاموش پا کر اس نے طنز کیا۔ یہ تو کیا الٹی سیدھی باتیں کیے جا رہا ہے؟ تجھے آخر مسئلہ کیا ہے؟ کیا تو نے اس کے بھیڑیے جیسے نوکیلے دانت اور بڑے بڑے ناخن دیکھ لیے ہیں؟ وہ بری طرح الجھ کر چڑھ گئی۔ بھیڑیے اتنے نقصان دہ نہیں ہوتے جتنے انسان نما بھیڑیے خطرناک ہوتے ہیں۔
اس نے ترکی بترکی کہا، اور مجھے صرف اس بات سے مسئلہ ہے کہ تو کیسے اتنے کم عرصے میں ایک اجنبی انسان سے اس قدر محبت کر سکتی ہے کہ اس کی 2 دن کی دوری پر تیری حالت ہی اجڑ گئی تھی۔ اس نے اسی انداز میں اپنا موقف بیان کیا۔ وہ بھی لمحے بھر کو سوچ میں پڑ گئی۔ اس کی بات واقعی درست تھی کہ بینی اور بابر کی واقعیت بہت پرانی نہیں تھی، لیکن بابر کے کچھ عرصے کی دوری بینی پر اتنے خطرناک انداز میں حاوی ہوئی تھی گویا صدیوں سے آشنا ہو۔ محبت کرنا نہ کرنا ہمارے بس میں نہیں ہوتا، یہ کبھی بھی کسی سے بھی ہو سکتی ہے۔ اس نے بات ختم کرنے والے انداز میں کہا، غلط، محبت کبھی بھی اچانک ایسے ہی کسی سے نہیں ہو جاتی، یہ آہستہ آہستہ پنپنے والا جذبہ ہے، لیکن لوگ پہلی نظر کی پسندیدگی کو محبت سمجھ بیٹھتے ہیں اور پھر اس کے پیچھے رو پیٹ کا ہلکان ہوتے ہیں۔ اس نے بھرپور نفی کرتے ہوئے اسے حقیقت بتائی، مجھے نہیں پتا، مجھے کچھ نہیں پتا اور نہ ہی مجھے کچھ جاننا ہے، میں بس اتنا جانتی ہوں کہ میں اس سے محبت کرتی ہوں اور اس کے بنا نہیں رہ سکتی۔ اگلے ہی پل وہ بات ختم کرتے ہوئے صوفے پر سے اٹھی۔ بینی، تو جذباتی ہو رہی ہے، کاشان نے اسے سمجھانا چاہا۔ اگر محبت کرنے کو جذباتی ہونا کہتے ہیں تو ہاں ٹھیک ہے، ہوں میں جذباتی۔ وہ بھی دو بدو ہو گئی۔ اور ویسے بھی تو کیا سمجھے گا کہ محبت کیا ہوتی ہے؟ تو نے کون سا کبھی کسی سے محبت کیا ہے؟ اگر محبت کی ہوتی تو معلوم ہوتا کہ محبت کی تڑپ کیا ہوتی ہے۔ اس کے شفاق انداز پر کاشان کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا اور وہ بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ اس کے حال سے بے خبر بینی تیزی سے کمرے میں چلی گئی، جبکہ وہ اپنی جگہ پر یوں ہی ساکت سا بیٹھا رہا، جس کی اندرونی حالت سے ناواقف بینی انجانے میں اس کے دل پر گھونسا مار گئی تھی، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے اسے لگا کہ دل کئی ٹکڑوں میں بٹ کر ٹوٹ گیا ہے۔ جی تو جناب، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ کیا ہوگا بینی اور بابر کی محبت کا انجام؟ کیا واقعی بابر بینی کے ساتھ سنسیئر ہے یا محض کوئی دکھاوا یا کوئی ڈرامہ ہے؟ کاشان کس حد تک درست ہے اور آخر کیا ہوا تھا کاشان کے ساتھ؟ کیا کاشان کو کسی سے محبت ہوئی تھی یا کچھ اور بات ہے اس کے پیچھے؟ یہ تو ہم اگلی ایک ساتھ میں ہی جانیں گے، تو جڑے رہیے میرے ساتھ۔ جلد ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔